السلام علیکم. اس وقت میں موجود ہوں مدینہ میں اور میرے بیک سائڈ پہ آپ دیکھ رہے ہیں مسجد قباء جو کہ اسلام کی تاریخی مساجد میں سے ایک ہے، بلکہ تاریخی مساجد نہیں، اس کو اسلام کی پہلی مسجد بھی کہا جاتا ہے. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے تو یہ وہ مقام تھا جب مکہ کی بچیوں نے آپ کا استقبال کیا اور نغمے پڑھے طلح البدر علینا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لائے تو جو مدینہ کے انصار تھے انہوں نے بھائی چارے کی ایک مثال قائم کی، اور ہر ایک صحابی کی خواہش تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر میں قیام فرمائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری اونٹنی جہاں پہ بیٹھے گی میں وہاں قیام فرماؤں گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی جو تھی حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر کے باہر بیٹھی اور آپ نے ان کے گھر میں قیام فرمایا. اس کے بعد آپ نے مسجد قباء کی بنیاد رکھی. آئیے آپ کو مسجد قباء کی سیر بھی کرواتے ہیں. کوئی جواب نہیں بنا کے ہو سرا پا یہ کہہ دیا جی. میں نے بھی یہاں پہ نوافل ادا کیے ہیں اور سب کے لیے دعا کی ہے، پوری امت کے لیے، پورے پاکستان کے لیے. یہ کہہ دیا رب نے تیرے شباب کے جیسا کوئی شباب اگر آپ نے زندہ باد پاکستان سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کا بٹن دبا کر سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہوتے رہیں.